محمد صلى الله عليه وسلم. حضرت ابراہیم رضی اللہ تعالی عنہ تاجدار کائنات امام الانبیاء سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صاحبزادے ہیں. آپ کی والدہ ماجدہ کا اسم گرامی ام المومنین سیدہ ماریہ قبطیہ رضی اللہ تعالی عنہا ہے. امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تمام اولاد ام المومنین سیدہ خدیجت الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا سے ہوئی، مگر حضرت سیدنا ابراہیم رضی اللہ تعالی عنہ وہ واحد صاحبزادے ہیں جو ام المومنین سیدہ ماریہ قبطیہ رضی اللہ تعالی عنہا کے بطن اطہر سے پیدا ہوئے. آپ رضی اللہ تعالی عنہ کی ولادت سے قبل حضرت جبرائیل امین علیہ السلام نے امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ولادت کی خوشخبری دی، اور جب آپ کی پیدائش ہوئی حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے لخت جگر کو ہاتھوں پہ اٹھایا، ماتھے پہ بوسہ دیا، اور جد امجد حضرت سیدنا ابراہیم علیہ السلام کے نام پر آپ کا نام ابراہیم منتخب فرمایا. حضرت ابراہیم رضی اللہ تعالی عنہ انتہائی خوبصورت اور اپنے دادا حضرت سیدنا عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ کے ہم شکل بھی تھے. عرب کی روایات کے مطابق امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آپ کی نگہداشت کے لیے ام سیف نامی دائیہ کا انتخاب کیا، جن کو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بکریوں کا تحفہ بھی عطا فرمایا. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے صرف 16 ماہ کی قلیل عمر پائی. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اے ابراہیم، آپ کی جدائی سے ہمارے دل غمگین ہیں، مگر ہم خالق کے فیصلے پر راضی ہیں.